اللعین المنجی بسم اللہ الرحمن الرحیم و نستعین و خیر معین رب شرح لی صدری وصر عمری وحل العدۃم من یفق ولی قولی انشاءاللہ ایزان اگرامی قدر معزز اور محترم ناظرین کرام میں عوضرات کی خدمت میں جنت البقی کے انہدام کے اس عظیم اور پرسوز دن اور ایام کے موقع پر حاضر ہوا ہوں اور اس میں جن معصومین علیہ السلام کی قبریں وہاں پر موجود ہیں ان معصومین علیہ السلام میں امام محمد باقر علیہ السلام کی قبر مقدس بھی شامل ہے اس پر بھی سایہ نہیں ہے آپ کی حیات طیبہ بہت تفصیلی ہے جو اتنی جلدی اور اتنے مختصر سے وقت میں بیان نہیں ہو سکتی آپ کا جو اہم لقب ہے میں اس سے استفادہ کرتے ہوئے آپ حضرات کی خدمت میں علوم اہل بیت علیہ السلام کا جو سر چشمہ جو آپ کو کہا گیا کہ آپ معدن ما علم ہیں ممبئی علم ہیں آپ اللہ کی بارگاہ سے جو علم لے کر کے آئے ہیں اور دنیا میں اپنے علم کے ذریعے سے تشنگان علم کو ان کی پیاس بجھا رہے تھے آپ کو جتنا موقع فراہم ہوا اس اعتبار سے آپ نے لوگوں تک روایتیں نقل کیں اور اپنے آبا و اجداد کے فرامین کو لوگوں کے تک پہنچایا اور تبلیغ کی اذان گرامی اس میں سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ دنیا میں آپ کے علم کا کوئی جواب نہیں تھا میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک تفصیلی روایت اس کا خلاصہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ امام محمد باقر علیہ السلام وسلم کون ہیں اور ہمیں کس حد تک معصومین علیہ السلام کی معرفت ہونی چاہیے اور معرفت کا طریقہ کیا ہے عبداللہ جابر ابن یزید جعفی جو ایک طویل حدیث بیان کرتے ہیں ان سے روایت موجود ہے کہ ہم امام کی خدمت میں گئے اور امام کو سلام کیا جابر نے امام محمد باقر سے عرض کیا کہ تعریف ہے اس خدا کی حمد ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی کہ جس نے ہم کو اس عالم میں خلق کیا کہ اور مجھ پر احسان کیا کہ مجھے آپ جیسے امام کی معرفت عطا کی آپ کی فضیلت کا الہام کیا آپ کی فضیلت ہمارے دل میں اتار دیا تاکہ ہم آپ کو پہچان سکیں آپ کی معرفت اور آپ کے وجود کو اور آپ کی امامت کو در کر سکیں یہ کون کہہ رہا ہے جراب جابر ابن یزید جعفی کہہ رہے ہیں آپ غور فرمائیں کہ یہ عظیم اور بزر صحابی امام کی خدمت میں یہ فکرے کہہ رہا تھا خدا کا شکر, شکر ہے کہ مجھے معرفت اللہ نے دی مجھے فضیلت کا الہام کیا اور آپ کے دشمنوں کی شناخت بھی ہمیں عطا فرمائی اور یہ توفیق دی کہ ہم آپ کے دوستوں کو دوست رکھیں اور آپ کے دشمنوں کو دشمن رکھیں یہ فکرے بتا رہے ہیں کہ اللہ کی توفیق سے ہی اہل بیت کی دوستی نصیب ہوتی ہے اور اللہ کی دی ہوئی توفیق سے ہی ان کے دشمنوں کی دشمنی ہمیں ملتی ہے زان گرہ میں اگر یہ فقرہ اگر اس پر ہم رکھیں تو کافی دیر اس پر گفتگو ہو سکتی ہے لہٰذا بہت سے لوگ یہ نہیں کہ اس کو سمجھ پاتے خلط مل کرتے کہ دشمنی کی ضرورت کیا ہے نہیں سکے کا دو پہلو ہوتا ہے ایک پہلو نہیں ہوتا ہے زان گرہ ہمارے ہاں تبرے کا اور ہمارے ہاں برات کا جو کانسیپٹ اور جو تصور ہے وہ موجود ہے اور ہمارے ہاں دین کی اساس میں سے ہے یہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے طب اللہ تب ہے جب تبرا ہے یعنی جب دشمنوں کو کی نفی کی جائے گی تب دوستی کا نفوذ ہو سکے گا یعنی اللہ کی عبودیت اور علوہیت کا اقرار تب کامل ہے جب جھوٹی خدای کا انکار ہو اسی طریقے سے امام کی امامت کا اقرار تب مکمل ہے جب جھوٹے خلفاؤں کا انکار کیا جائے خلفاء کا انکار کیا جائے ایزان کرامی جیسے ہی یہ فقرہ جناب جابیر نے فرمایا امام نے فرمایا کہ جابیر تم کیا کہہ رہے ہو تمہیں معلوم ہے معرفت کیا ہے جناب جابر ٹھہر گئے فرزند رسول میرے آقا میرے مولا میری جان آپ پر قربان ہو جائے میں نہیں جانتا معرفت کیا ہے امام نے فرمایا یا جابیر اطدری ملفار معرفت مار کیا تم جانتے ہو معرفت کیا ہے جابر نے فرمایا نہیں اب امام نے فرمایا المار فتو اسباۃ توحید المار فتو المعانی المار فتو البواب المار فتو الام المار فتح الرکان المار فتو النقبا المار چھ مداری تھے چھ درجے ہیں معرفت میں اس میں سب سے اہم درجہ معرفت توحید کا ہے اور معرفت معنی کا ہے جناب جابر سے امام نے فرمایا کہ جابر تم معرفت کو جاننا چاہتے ہو معرفت بہت عظیم پہلو کا نام ہے جس کو سمیٹا نہیں جا سکتا لو ربی لنفد البحر قبل کلات و ربی و لو جین مدد عزیزان گرامی یہ قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر تم کلمات رب کو احساس کرنا چاہو تو تم کلمات رب کو احسا نہیں کر سکتے سمندر سوکھ جائیں گے اور اس کے جیسے اور اگر اس کو منظم کر دیا جائے تب بھی کلمات پروردگار کو نہیں لکھا جا سکتا اگر زمین کے تمگنے والے درختوں کو قلم بنا دیا جائے اور سمندروں کو روشنائی اور اس میں سات سمندروں کو اور منظم کر دیا جائے ان کو روشنائی بنا دیا جائے تب بھی کلمات پروردگار کو نہیں لکھ سکتے کیا ہے کلمات پروردگار امام علیہ السلام نے فرمایا سب سے اہم پہلو کیا ہے اس بات توحید اے جابر اس بات توحید کیا ہے کہا اس بات توحید تب ممکن ہے جب اس بات معانی ہو سکے کیسے مطلب اس کا مطلب کیا ہے امام نے فرمایا اس بات توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو جو ہے لم یزل لم یلد و لم قبول کرنا اللہ ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گا وہ قادر مطلق ہے وہ سمدھ ہے وہ ہر اعتبار سے و ذات ہے لیکن یہ تب مکمل ہوگا جب تمہیں اس بات کا علم ہو جائے کہ اللہ کی بارگاہ تک پہنچانے والا کوئی ہے اور اس کے قدرت لا کر کے کچھ مظاہر موجود ہیں کچھ مظہر موجود ہیں جو اس کی قدرت کا اظہار کرتے رہتے ہیں جا بجا اس کی قدرت کو پیش کرتے رہتے ہیں اور اس قدرت کے مظہر ہم ہیں ہم اللہ کی بارگاہ تک پہنچانے کا وسیلہ اور ذریعہ ہیں جب تک لوگ ہمیں نہیں پہنچانیں گے اس وقت تک اللہ کی بارگاہ میں اس بات توحید کے مرحلے میں نہیں پہنچ سکتے اس لیے کہ نہنو الکلمات ہم ہیں اللہ کا والکلمات اور ارحمی وہ کلمات ہیں جن کا ایسا نہیں کیا جا سکتا لا تدر کا فضا تدرك فضائل جو ہمارے فضائل کا ادراک نہیں ہو سکتا ہمارے فضائل ولا تسہ اور ہمارے فضائل کا ایسا نہیں ہو سکتا نہ ہمارے فضائل کا ادراک ممکن ہے نہ ہمارے فضائل کا ایسا ممکن ہے اور ہم ہی اللہ کی بالگاہ میں کلمات پروردگار ہیں عزیزان گرامی اس روایت سے واضح ہے کہ اگر کسی کو توحید تک جانا ہے تو ضروری ہے کہ ہمارا کلمہ ایسے ہوگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و علی اللہ و عیمت الہدہ حجج اللہ یعنی جب تک معصومین علیہ السلام والسلام کی ولایت مکمل نہیں ہوگی نہ نبوت کا پہلو مکمل ہے اور نہ توحید کا پہلو مکمل ہے جناب جابر ابن یزید جافی سے امام نے یہ فرمائے امام محمد باقر علیہ السلام نے کہ معرفت تب مکمل ہے جب معرفت اس بات کے ساتھ ساتھ معرفت معنی ہے معرفت معنی سے مراد ہماری ولایت ہے یعنی قرآن لفظ ہے اور ہم قرآن کے معنی ہیں اسی لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علی انا تنزیل القرآن انتا تعویل القرآن اے علی میں تنزیل قرآن تم تعویل قرآن